अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम चाइना टुडे के साथ मैं हूं आपकी होस्ट इकरार रियाज। ये प्रोग्राम जीएनएन और चाइना मीडिया ग्रुप के ताउन से आपके लिए पेश किया जा रहा है। नाजरीन, प्रोग्राम में हम चीन की कामयाबियों की बात करेंगे। इस हवाले से दिलचस्प रिपोर्ट्स भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं पहले सेगमेंट चाइना दिस वीक से। चीन में मौसम खज़ां के अनाज की खरीदारी का अहम मरहला कामयाबी से मुकम्मल हो गया। नेशनल एंड फूड स्ट्रेटेजिक रिजर्व एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक इस सीजन में 338 मिलियन टन से ज़ायद अनाज खरीदा गया। खरीदारी और ज़ख़ीरा अंदोज़ी के अमल में जदीद ज़हीन टेक्नोलॉजी और स्मार्ट आलात का इस्तेमाल किया गया। साल 2027 तक 100 जदीद और माहौल दोस्त अनाज गोदाम तामीर किए जाएंगे। चीन की नेशनल फूड एंड स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक 2025 के मौसम में ख़ज़ां की अनाज की ख़रीदारी का पीक टाइम ख़त्म हो गया है, जिसमें नई टेक्नोलॉजीज़ और आलात का इस्तेमाल किया गया है। चीन में ये पीक टाइम उमूमन सितंबर के वस्त से अगले साल अप्रैल के आखिर तक जारी रहता है। हालिया सीज़न के दौरान मुल्क भर में ख़ज़ां की अनाज की ख़रीदारी ने 338 मिलियन टन से तजावुज़ किया, जो हालिया बरसों में निस्बतन आला सतह है। ज़हीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल अनाज की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और उसे गोदामों में रखने के पूरे अमल में किया गया है, जिसमें गोदाम का दर्जा हरारत और इसकी नमी जैसे अवामिल को देखा गया है। इस वक्त चीन के पास 220 मिलियन टन की कम दर्जा हरारत और नीम कम दर्जा हरारत की अनाज ज़ख़ीरा करने की सहूलियात मौजूद हैं, जबकि सब्ज़ अनाज ज़ख़ीरा करने की टेक्नोलॉजी के निज़ाम को मुसलसल बेहतर और बढ़ाया जा रहा है। 15वें 5 साला मंसूबे के दौरान चीन अनाज ज़ख़ीरा करने की सहूलियात को सब्ज़ तवानाई की बचत, माहौल दोस्त और ज़हीन बनाने की जानिब तवज्जो मरकूज़ करेगा। 2027 तक कुल 100 सब्ज़ मिसाली अनाज के गोदाम तामीर किए जाएंगे। चीन की कंज्यूमर मार्केट ने अप्रैल में भी तरक्की का रुझान बरकरार रखा। सरकारी इरादोशुमार के मुताबिक ऑफलाइन अदायगियों में सालाना 1.7% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। इलेक्ट्रॉनिक्स और रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की खरीदारी में नुमाया बेहतरी देखी गई। सयाहत, शहरी पार्क और ग्रीन वेज पर अवामी अखराजात में इजाफा हुआ। सफरी, फोटोग्राफी और रिवायती हानफोस लिबास के तजुर्बात नौजवानों में मकबूल रहे। हाल ही में जारी करदा सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक चीन की कंज्यूमर मार्केट ने अप्रैल में अपने उरूज के रुझान को बरकरार रखा, जिसकी अलामात मुस्तहकम हजम में तोसी और साख्ती बेहतरी हैं। ये पेशरफ्त सारिफीन को फ़रोग़ देने वाली मालियाती और माली पॉलिसियों, जारी अशियाए सर्फ के तबादले के प्रोग्राम और मौसम बहार की सैर और स्कूल की छुट्टियों के सफ़र में इजाफे की वजह से है। अप्रैल में ऑफलाइन कंज्यूमर अदायगियों में साल बसाल 1.7% इजाफा हुआ। अशियाए सर्फ पर अखराजात में साल बसाल 2.7% इजाफा हुआ, जिसकी बुनियाद इलेक्ट्रॉनिक्स और रोज़मर्रा की ज़रूरियात थी, जबकि खिदमात पर अखराजात में 0.4% सालाना इजाफा रिकॉर्ड किया गया। सयाहती मकामात, शहरी पार्कों और ग्रीन वेज पर अखराजात में पिछले साल के मुकाबले में नुमाया बेहतरी आई। सफरी, फोटोग्राफी पर अखराजात में 68% सालाना इजाफा हुआ, जिसमें मलबूसात और हानफू के तजर्बात शामिल हैं। चीनी ब्रांड्स जदीद टेक्नोलॉजी और सनत के शोबे में आलमी सतह पर नुमाया मकाम हासिल कर रहे हैं। न्यू जनरेशन फोल्डेबल फ़ोन, स्मार्ट ग्लासेस और पैनोरामिक कैमरा दुनिया भर में तवज्जो हासिल कर रहे हैं। शंघाई बंदरगाह से रोजाना 4000 से ज़ायद न्यू एनर्जी गाड़ियाँ बैरून मुल्क रवाना की जा रही हैं। चीन का तैयार करदा C-19 मुसाफिर तैयारा और ई-डोर इमेजिक सिटी क्रूज शिप भी आलमी शोहरत हासिल कर रहे हैं। तेज रफ्तार CR-450 ट्रेन और बड़ी टनल मशीनों ने भी नए रिकॉर्ड कायम किए हैं। हुकाम के मुताबिक 2025 के अख्ताम तक चीन के मारूफ ब्रांड्स की तादाद 1455 तक पहुँच गई। चीनी ब्रांड्स आलमी सतह पर अपनी पहचान हासिल कर रहे हैं। जदीद तरीन मसनूआत में न्यू जनरेशन फोल्डेबल स्मार्टफोन्स, स्मार्ट ग्लासेस और पैनोरामिक कैमरे शामिल हैं। शंघाई के वाईगाओ चियाओ बंदरगाह पर वाक़े हाईतोंग इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल टर्मिनल पर रोज़ाना 4000 से ज़ायद न्यू एनर्जी व्हीकल्स गैर मुल्की मार्केट के लिए रवाना हो रही हैं। सिर्फ 2026 के पहले 4 महीनों में 4 लाख से ज़ायद चाइनीज़ न्यू एनर्जी व्हीकल्स इस बंदरगाह से बैरून मुल्क रवाना हुए। कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स और न्यू एनर्जी व्हीकल्स के अलावा चाइनीज़ हैवी मशीनरी प्रोड्यूसर्स ने भी कई कामयाबियां समेटी हैं। चीन की पहली मकामी तौर पर तैयार करदा बड़ी क्रूज शिप एडोरा मैजिक सिटी अब तक तकरीबन 7 लाख मुसाफिरों को खिदमात
فراہم کر چکی ہے، جبکہ چین کا تیار کردہ C919 مسافر طیارہ اپنے تجارتی راستوں کو بڑھا رہا ہے اور چین کی بڑی قطر کی ٹنل مشینیں عالمی ریکارڈز توڑتی جا رہی ہیں۔ 2025 کے آخر تک چین کے پسندیدہ برانڈز کی تعداد 1455 تک پہنچ گئی تھی۔ سال کی پہلی سہ ماہی میں چین کی غیر ملکی تجارت میں اشیاء خورونوش نے ایک ریکارڈ بلندی حاصل کی، جس کے ساتھ کراس بارڈر ای کامرس کی درآمدات اور برآمدات تقریباً $120 ملین تک پہنچی۔ وسطی چین کے شہر ووہان میں دریائے ہانگسی کے کنارے ماحولیات میں نمایاں بہتری دیکھی جا رہی ہے۔ گزشتہ 10 برسوں میں ماحولیاتی تحفظ اور سبز ترقی کے منصوبوں نے علاقے کا منظر تبدیل کر دیا۔ مقامی حکومت نے صنعتی آلودگی کم کرنے کے لیے متعدد ماحولیاتی منصوبے شروع کیے۔ دریا کنارے کئی پرانے گھاٹ بند کر کے ان کی جگہ سبز پارک تعمیر کیے گئے اور دریائے یانگسی کے پانی کا معیار پہلے سے کہیں زیادہ بہتر ہوا ہے۔ ماہرین کے مطابق چین ترقی اور ماحولیات میں توازن قائم کرنے کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ چائنا میڈیا گروپ کے ایک انسان بردار ایئرشپ سے لیے گئے فضائی مناظر نے وسطی چین کے صوبہ ہوبئی کے شہر ووہان میں دریائے یانگسی کے کنارے سبز ماحول کو ریکارڈ کیا۔ پچھلے 10 سالوں میں دریا کے کنارے کا ماحول بہت زیادہ تبدیل ہوا ہے، کیونکہ 2016 میں ماحولیات اور سبز ترقی کو ترجیح دینے کے لیے ایک اقدام متعارف کرایا گیا تھا۔ ووہان میں دریا کے کنارے ماحولیات کی بحالی کے لیے مقامی حکومت نے ووہان آئرن اینڈ اسٹیل کارپوریشن کے لیے ماحولیاتی تحفظ کے تقریباً 150 منصوبے متعارف کروائے، دریا کے کنارے 26 گھاٹ بند کیے اور پچھلی دہائی کے دوران ان کی جگہ زیادہ سبز احاطے والے پارک تعمیر کیے۔ آج دریا کے مرکزی دھارے میں پانی کا معیار ان سطحوں تک پہنچ گیا ہے جو کبھی ناقابل حصول سمجھی جاتی تھی، جبکہ مچھلیاں ان حصوں میں واپس آ رہی ہیں جہاں طویل عرصے سے افزائش نسل بند تھی۔ 10 سال کی سخت ماحولیاتی تحفظ کی کوششوں، ساختی معاشی اصلاحات اور ٹیکنالوجی پر مبنی گورننس کے ذریعے دریائے یانگسی اکنامک بیلٹ جو 11 صوبوں اور بلدیات پر محیط ہے اور چین کی GDP کا تقریباً نصف حصہ رکھتی ہے، اس بات کی ایک جھلک پیش کر رہی ہے کہ چین کس طرح ترقی کو طویل مدتی ماحولیاتی لچک کے ساتھ ہم آہنگ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ چین کی روبوٹ برآمدات نے 2026 کی پہلی سہ ماہی میں مضبوط آغاز فراہم کیا۔ کسٹم حکام کے مطابق روبوٹ برآمدات کی مالیت $1.66 بلین سے تجاوز کر گئی۔ چینی روبوٹس 148 ممالک اور خطوں کو برآمد کیے گئے۔ صنعتی رو کی برآمدات میں 42% سالانہ اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ چین میں تیار کردہ روبوٹس اب صنعتی استعمال، صفائی اور دیگر شعبوں میں بھی استعمال ہو رہے ہیں۔ ماہرین کے مطابق روبوٹکس شعبہ چین کی جدید صنعتی ترقی کا اہم ستون بن چکا ہے۔ چین کے جنرل ایڈمنسٹریشن آف کسٹمز کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق چین کی روبوٹ برآمدات نے 2026 کی پہلی سہ ماہی میں مضبوط آغاز کیا ہے، جس میں کل برآمدی قیمت $1.66 بلین سے زیادہ تک پہنچی اور مصنوعات 148 ممالک اور خطوں کو فروخت کی گئی۔ چین کے صوبے جیانگسو کے شہر سوزو کے ووجیانگ ڈسٹرکٹ میں ایک کمپنی جو بنیادی طور پر 4 اور 6 آربٹس والے روبوٹک بازو تیار کرتی ہے کی پہلی سہ ماہی کی برآمدی قیمت اس کے گزشتہ مکمل سال سے زیادہ ہے۔ پہلی سہ ماہی میں چین کی صنعتی روبوٹ برآمدات تقریباً $465 ملین تک پہنچی، جو سال بسال 42% کا اضافہ ہے۔ فی الحال چین میں تیار کردہ روبوٹس کے استعمال کے مناظر میں مسلسل توسیع ہو رہی ہے، جس میں صنعتی روبوٹس اور صفائی کرنے والے روبوٹ سمیت مختلف ذیلی اقسام شامل ہیں اور برآمدی ٹیرف کوڈز کی تعداد بڑھ کر 13 ہو گئی ہے۔ حالیہ برسوں میں روبوٹ ٹیرف کوڈز میں تبدیلیوں کو وسیع کیٹیگریز سے باریک درجہ بندی کی طرف منتقلی کے طور پر بیان کیا جا سکتا ہے۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 کے باعث چین میں کھیلوں کے سامان کی برآمدات میں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ شانڈونگ کی فیکٹریاں لاکھوں جھنڈے اور ورلڈ کپ سے متعلق مصنوعات تیار کر رہی ہیں۔ چنگڈاؤ کی ایک کمپنی 8 سے 9 ملین مصنوعات تیار کر چکی ہے۔ تمام آرڈر ورلڈ کپ شروع ہونے سے قبل مکمل کر لیے جائیں گے۔ سال کے پہلے 4 ماہ میں شانڈونگ کی کھیلوں کے سامان کی برآمدات $735 ملین تک پہنچ گئی۔ عالمی کھیلوں کے ایونٹس چینی صنعت کے لیے نئے مواقع پیدا کر رہے ہیں۔ چین میں کھیلوں کے سامان کی برآمدات میں اضافہ ہوا ہے کیونکہ مینوفیکچررز آنے والے فٹ بال ورلڈ کپ کے ذریعے پیدا ہونے والے کاروباری مواقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بیرونی مارکیٹس میں اپنی پہنچ بڑھا رہے ہیں۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 ٹورنامنٹ کا 23واں ایڈیشن ہے، لیکن یہ پہلا موقع ہے جس میں 48 ٹیمیں اور 3 میزبان ممالک شامل ہیں۔ ٹورنامنٹ 11 جون سے 19 جولائی تک کینیڈا، میکسیکو اور ریاستہائے متحدہ کے اشتراک سے منعقد ہوگا۔ چین کے مشرقی صوبے شانڈونگ کے شہر چنگڈاؤ میں ایک جھنڈا بنانے والی کمپنی پہلے ہی 8 سے 9 ملین متعلقہ مصنوعات تیار کر چکی ہے، جن میں قومی جھنڈے، جھنڈوں کی پٹیاں اور ہینڈ فلیگز شامل ہیں۔
تمام آرڈرز ورلڈ کپ شروع ہونے سے تقریباً 10 سے 15 دن پہلے مکمل کر لیے جائیں گے۔ اعداد و شمار کے مطابق شانڈونگ نے سال کے پہلے 4 مہینوں میں تقریباً 735.2 ملین $، مالیت کے کھیلوں کے سامان اور ورلڈ کپ سے متعلقہ مصنوعات برآمد کی، جو سال بسال 4% سے زیادہ کا اضافہ ہے۔ بیجنگ میں شانگ شان فورم 2026 کی افتتاحی کانفرنس منعقد ہوئی۔ کانفرنس میں 40 سے زائد ممالک اور عالمی تنظیموں کے نمائندگان، دفاعی حکام اور عالمی ماہرین نے شرکت کی۔ اجلاس کا موضوع عالمی سلامتی کی حکمرانی اور درپیش چیلنجز تھا۔ شرکاء نے ایشیا پیسفک سلامتی، بین الاقوامی قانون اور ابھرتی ٹیکنالوجیز پر تبادلہ خیال کیا۔ ماہرین نے عالمی سلامتی کے لیے مشترکہ تعاون کو ناگزیر قرار دیا۔ بیجنگ شیانگشان فورم 2026 کی ابتدائی کانفرنس بیجنگ میں ہوئی۔ اس کانفرنس کا موضوع عالمی سلامتی کی حکمرانی، چیلنجز اور حل تھا، جس میں 40 سے زائد ممالک اور بین الاقوامی تنظیموں کے نمائندے، ملکی اور غیر ملکی ماہرین اور اسکالرز سمیت 120 سے زائد معزز مہمان شریک ہوئے۔ کانفرنس کا مقصد بین الاقوامی اور علاقائی اہم موضوعات پر توجہ مرکوز کرنا اور ایک زیادہ منصفانہ اور مناسب عالمی حکمرانی کے نظام کی تشکیل میں بصیرت فراہم کرنا تھا۔ اس 3 روزہ کانفرنس کے دوران شرکاء نے جن 4 اہم موضوعات پر تبادلہ خیال کیا، ان میں بین الاقوامی نظم و نسق اور بین الاقوامی قانون کی حکمرانی، ایشیا پیسفک میں سلامتی کے نئے چیلنجز، بین الاقوامی مشترکہ سلامتی کے قیام کی ذمہ داری اور ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجی کے عسکری استعمال سے متعلق خطرات کا کنٹرول شامل تھے۔ برازیل، جرمنی، فرانس، روس، کمبوڈیا، ملیشیا، میانمار، جنوبی افریقہ، سربیا اور سنگاپور سمیت دیگر ممالک کے دفاعی اہلکار اور بیجنگ یونیورسٹی، اکیڈمی آف ملٹری سائنسز اور اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ جیسے اداروں کے معروف ماہرین مقررین کے طور پر شریک ہوئے اور مختلف موضوعات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ ایشیا پیسفک اکنامک کوآپریشن کے وزرائے تجارت کا اجلاس مئی میں چین کے شہر سوزو میں ہوگا۔ اجلاس میں علاقائی اقتصادی تعاون اور آزاد تجارت کے فروغ پر توجہ دی جائے گی۔ ڈیجیٹل تعاون، سبز معیشت اور کثیر الجہتی تجارتی نظام اہم موضوعات ہوں گے۔ چینی حکام کے مطابق چین بھر میں اے پیک سے متعلق تقریباً 300 تقریبات منعقد کی جائیں گی۔ ایشیا پیسفک اکنامک کوآپریشن یعنی ایپیک کے وزرائے تجارت کا اجلاس 22 سے 23 مئی تک مشرقی چین کے صوبے جیانگسو کے شہر سوزو میں منعقد ہوگا۔ یہ اجلاس ایپیک 2026 چائنیز ایئر کی تھیم ایشیا پیسفک کمیونٹی کی تعمیر برائے مشترکہ خوشحالی کے مطابق ہوگا۔ کھلے پن، جدت طرازی اور تعاون کو اپنی 3 بڑی ترجیحات کے طور پر رکھتے ہوئے اجلاس کا مقصد کلیدی شعبوں میں عملی نتائج حاصل کرنا ہے، جن میں علاقائی اقتصادی انضمام، ایشیا پیسفک فری ٹریڈ ایریا کی ترقی، کثیر الجہتی تجارتی نظام کی حمایت، ڈیجیٹل تعاون اور سبز معیشت شامل ہیں۔ یہ نومبر میں ایپیک اقتصادی رہنماؤں کے اجلاس کے لیے تجارت اور سرمایہ کاری کے ایجنڈے کی بھی تیاری کرے گا۔ اس سال ایپیک میں چین کی شمولیت کی 35ویں سالگرہ ہے اور چین تیسری بار اس علاقائی اقتصادی فورم کی میزبانی کر رہا ہے۔ اجلاس کے دوران متعدد ضمنی تقریبات کا بھی اہتمام کیا جائے گا، جو ایپیک رکن کی معیشتوں، بین الاقوامی تنظیموں، تھنک ٹینکس اور علاقائی کاروباری برادری کے درمیان مکالمے کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کریں گی۔ ایپیک اقتصادی رہنماؤں کا 33واں اجلاس 18 اور 19 نومبر کو چین کے صوبے گانگڈونگ کے شہر شینزن میں منعقد ہوگا۔ وزارت خارجہ کے مطابق ایپیک 2026 چائنیز ایئر کے دوران چین کے متعدد شہروں میں تقریباً 300 تقریبات کا انعقاد متوقع ہے۔ چین کا شہر چونگ یانگ تیزی سے عالمی اے آئی ٹوکن فیکٹری کے طور پر ابھر رہا ہے۔ شہر کی سبز توانائی اور کم بجلی لاگت نے بڑی ٹیک کمپنی کو متوجہ کیا ہے۔ سال 2025 میں چین میں اے آئی ٹوکن استعمال میں غیر معمولی اضافہ دیکھا گیا۔ چینگ یانگ ڈیٹا سینٹرز کی کمپیوٹنگ صلاحیت 1,14,000 پیٹا فلوپس تک جا پہنچی ہے۔ بلند مقام کی وجہ سے قدرتی ٹھنڈک توانائی کے اخراجات کم کرنے میں مدد دے رہی ہے۔ چین اے آئی انفراسٹرکچر میں تیزی سے عالمی قیادت حاصل کر رہا ہے۔ چین کے شمال مغربی صوبے گانسو کا شہر چنگیانگ کمپیوٹنگ کی گنجائش، وافر سبز توانائی اور بلند جغرافیائی منفرد محل وقوع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے تیزی سے ایک عالمی اے آئی ٹوکن فیکٹری کے طور پر ابھر رہا ہے۔ 2025 میں چین کے روزانہ ٹوکن استعمال کی مقدار میں زبردست اضافہ ہوا، جو سال کے آغاز میں 1 ٹریلین سے بڑھ کر سال کے آخر تک 100 ٹریلین تک پہنچا۔ اس تیزی سے بڑھتے ہوئے اضافے نے کمپیوٹنگ پاور کی بے مثال مانگ کو جنم دیا ہے۔ اپنے منفرد فوائد سے فائدہ اٹھاتے ہوئے چنگیانگ نے اے آئی کمپیوٹنگ کے سرکردہ اداروں کی ایک ویو کو اپنی طرف متوجہ کیا ہے۔ 2025 کے آخر تک چنگیانگ ڈیٹا سینٹر کلسٹر کی کمپیوٹنگ گنجائش
14,000 پیٹا فلوپس تک پہنچی۔ اس کامیابی کا ایک اہم محرک چنگیانگ کی وافر شبز توانائی اور مسابقتی بجلی کی لاگت ہے۔ چنگیانگ کا بلندی پر واقع مقام قدرتی ٹھنڈک کے فوائد بھی فراہم کرتا ہے، جس سے گرمی کو ختم کرنے کے اخراجات میں نمایاں کمی آتی ہے اور مجموعی توانائی کی کارکردگی بہتر ہوتی ہے۔ چین کے صوبے فوجیان میں ہیومنائڈ روبوٹس نے روایتی چائے سازی کے عمل میں حصہ لیا۔ روبوٹس نے چائے کے پتے توڑنے، خشک کرنے اور بھوننے جیسے مراحل انجام دیے۔ یہ منفرد تجربہ بیجنگ میں ہونے والے روبوٹ گیمز کی تشہیری مہم کا حصہ ہے۔ پہاڑی علاقوں میں کام کرتے ہوئے روبوٹس کی نقل و حرکت اور توازن کا کامیاب تجربہ کیا گیا۔ تھرمل امیجنگ سسٹم نے چائے بھوننے کے دوران درجہ حرارت کنٹرول کیا۔ یہ ٹیکنالوجی مستقبل میں مزدوروں کی کمی کا حل بن سکتی ہے۔ چین کے مشرقی صوبے فوجیان میں ہیومنائڈ روبوٹس نے روایتی چائے سازی کے عمل میں حصہ لے کر سب کو حیران کر دیا۔ یہ منفرد تجربہ اگست 2026 میں بیجنگ میں ہونے والے انٹرنیشنل ہیومنائڈ روبوٹ گیمز کی فروغی مہم کا حصہ ہے۔ بیجنگ کی روبوٹ ہاف میراتھن میں حصہ لینے والے روبوٹس نے ایک ہفتے کی خصوصی تربیت کے بعد فودنگ شہر کے چائے کے باغات میں انسانوں کے ساتھ مل کر چائے کے پتے توڑے، انہیں کھیت سے منتقل کیا، خشک کیا، بھونا اور چائے کے کیک بھی تیار کیے۔ یہ پہلا موقع تھا جب ہیومنائڈ روبوٹس نے اس ماحول میں کام کیا۔ کئی بار ناکامی کے باوجود روبوٹس نے اپنے تمام مقررہ کام مکمل کر لیے۔ پہاڑی راستوں پر چائے کی ترسیل نے روبوٹس کی ناہموار زمین پر چلنے کی صلاحیت بہتر بنائی، جبکہ تھرمل امیجنگ سسٹم نے بھوننے کے دوران درجہ حرارت کو درست انداز میں کنٹرول کرنے میں مدد دی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ تجربہ نہ صرف روبوٹک ٹیکنالوجی میں پیش رفت کی علامت ہے، بلکہ مستقبل میں مزدوروں کی کمی کا حل بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ سنکیانگ میں صحرائے تکلا مکان کے کنارے آرونڈو پودے لگانے کی بڑی مہم شروع کر دی گئی ہے۔ یہ منصوبہ ماحولیاتی تحفظ اور ریتلی زمین کو بہتر بنانے کے لیے شروع کیا گیا ہے۔ آرونڈو پودا خشک سالی اور نمکین مٹی میں بھی بہترین نشوونما رکھتا ہے۔ مشینی طریقے سے پودے لگانے سے کام کی رفتار کئی گنا بڑھ گئی ہے۔ منصوبے میں جدید ڈراپ ایریگیشن سسٹم بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ مئی کے اختتام تک 12.7 ملین پودے لگائے جائیں گے۔ شمال مغربی چین کے سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے میں بڑے پیمانے پر آرونڈو کے پودے لگانے کا آغاز ہوا ہے، جو ایک سخت پیرینیل پلانٹ ہے۔ یہ اقدام صحرائے تکل مکان کے کنارے ماحولیاتی باڑ کو مضبوط بنانے اور ریتیلی اور نمکین زمین کو بہتر بنانے کی کوششوں کا حصہ ہے۔ آرونڈو ایک لمبا پیرینیل پودا ہے جو خشک سالی، سردی، کمزور مٹی اور زمین کی نمکین صلاحیت کے خلاف مضبوط مزاحمت کے لیے جانا جاتا ہے۔ صحرائے تکلا مکان کے شمالی کنارے پر واقع شہر الار میں متعدد بڑی مشینیں بیک وقت ریتیلی مٹی میں یہ پودے لگانے کے لیے کام کر رہی ہیں۔ ہر مشین کو صرف 1 یا 2 کارکنوں کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ مٹی ڈھکنے میں مدد کریں۔ یہ اس علاقے میں مشینی آرونڈو پودے لگانے کا پہلا موقع بھی ہے۔ ایک ٹرانسپلانٹنگ مشین اوسطاً تقریباً 3.33 ہیکٹر ہر فی دن پودے لگا سکتی ہے۔ یوں پودوں کی تعداد تقریباً 25,000 بنتی ہے۔ یہ کارکردگی عام مزدوروں کے مقابلے میں 25 سے 30 گنا زیادہ ہے، جبکہ پودوں کے درمیان فاصلے کی غلطی 5 سینٹی میٹر کے اندر کنٹرول کی جا سکتی ہے۔ صحرائے تکلا مکان کے شمال مغربی کنارے پر واقع شہر تمشوک میں ٹریٹڈ ریسائکل پانی کا استعمال نئے لگائے گئے آرونڈو کی آبپاشی کے لیے کیا جا رہا ہے، جس کی مدد ایک ذہین ڈراپ ایریگیشن کنٹرول سسٹم سے ہو رہی ہے۔ آرونڈو کو دواؤں کے مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور یہ صنعتی خام مال اور جانوروں کی خوراک کے طور پر بھی کام کرتا ہے، جو کافی معاشی قدر فراہم کرتا ہے۔ مقامی حکام کے مطابق مئی کے آخر تک اس علاقے میں صحرائے تکلا مکان کے کنارے تقریباً 1,900 ہیکٹر پر آرونڈو اور 12.7 ملین سے زیادہ پودے لگائے جائیں گے۔ بیجنگ کی سڑکیں اور رنگ روڈ چینی گلابوں سے سج گئی ہیں۔ دارالحکومت میں گلابوں کی ایک نئی مقامی قسم بھی متعارف کروائی گئی ہے۔ پھول گرمی، خشک سالی اور کاربن افراز کے خلاف انسانی زندگی کے لیے بہتر ہے۔ ہیوڈنگ نامی گلاب 200 دن تک کھلا رہتا ہے۔ محکمہ پارکس نے جگہ جگہ اسمارٹ ایریگیشن سسٹم بھی نصب کیے ہیں۔ بیجنگ میں اس وقت گلاب کی 2000 سے زائد اقسام موجود ہیں۔ بیجنگ کی مرکزی سڑکوں اور رنگ روڈز کو گلابی رنگ کے کھلتے چینی گلابوں نے ڈھانپ دیا ہے، جس نے چین کے دارالحکومت میں خوشگوار رنگ بھر دیے ہیں۔ بیجنگ میونسپل فارسٹری اینڈ پارکس بیورو کے اربن گریننگ ڈویژن کا کہنا ہے کہ ان گلابوں میں ایک نئی قسم بھی ہے جسے بیجنگ میں ہی تیار کیا گیا ہے۔ گلاب کی یہ قسم گاڑیوں سے کاربن اخراج، خشک سالی اور گرمی کے خلاف مزاحمت کی خصوصیات کو بہتر بنانے میں نمایاں ہے۔
गुलाबी रंग के इस चीनी गुलाब युएदिंग का फूल आने का दौरानिया मई के शुरू से नवंबर के वस्त तक रहता है, जो 200 दिनों तक है। गुलाब की नशोनुमा और इंतहाई तवील अरसे तक फूल आने के दौरानिया की जमानत के लिए महकमे ने पुलों के इलाकों में स्मार्ट इरिगेशन सिस्टम नस्ब किए हैं, जो मौसमी हालात के मुताबिक पानी की मिकदार और आबपाशी के वक्त को खुद ब खुद एडजस्ट करते हैं। चीनी गुलाब बीजिंग का शहरी फूल है और शहर के माहौलियाती मंजरनामे के लिए एक अलामती फूल बन चुका है। फिलहाल बीजिंग ने गुलाब की तकरीबन 2000 इकसाम उगाई हैं, जिनमें तकरीबन 200 खुद तैयार करदा इकसाम शामिल हैं। चीन के साहिली शहर शामिन में फिल्मी थीम पर मबनी सयाहत का आगाज कर दिया गया। मशहूर फिल्मी मकामात और सिनेमा थीम सयाहों की तवज्जो का मरकज बन गए। योंगलो केबल वे से शहर के खूबसूरत फजाई मनाजिर देखे जा रहे हैं। ट्विन टावर्स पर खुसूसी लाइट शो भी सयाहों को मुतवज्जह कर रहा है। फिल्मी थीम वाली खुसूसी परवाज भी शुरू की गई है। फिल्म और सकाफत का इम्तिजाज सयाहत को फरोग दे रहा है। चीन के शहर शामिन ने फिल्मी थीम पर मबनी सयाहती सरगर्मी का आगाज किया है। इस सरगर्मी में सयाहों को मशहूर फिल्मी मकामात और सिनेमा की तारीख को जिंदा करके एक अमीक सकाफती तजर्बा फराहम किया जा रहा है। योंगू केबल वे जैसे पुरकशिश मकामात जो अब सिनेमा की सजावट के साथ नजर आते हैं और मशहूर ट्विन टावर्स पर एक शानदार लाइट शो पुरजोश सयाहों को इन मनाजिर को देखने के लिए मुतवज्जे कर रहे हैं, जो उन्होंने कभी बड़ी स्क्रीन पर देखे थे। 1000 मीटर तवील केबल वे शहर के मशहूर मकामात बशमूल बोटैनिकल गार्डन, गोलांगू जजीरा और बादबान की शक्ल वाले शियामिन ट्विन टावर्स के फजाई मनाजिर पेश करती है, जो इसे सयाहों के लिए एक पुरकशिश मकाम बनाती है। कई केबल कारों को थीम वाले पोस्टर्स और स्लोगन्स से सजाया गया है। एक खुसूसी फिल्मी थीम वाली परवाज भी रवाना हुई, जिससे बड़ी स्क्रीन का जादू मुसाफिरों की सीटों पर छोटी स्क्रीन पर आया। तैयारे के केबिन फिल्मी थीम वाले पोस्टर्स और खुसूसी सजावट से मुज़य्यन थे और सीट्स पॉकेट्स में फिल्मी मवाद को मुतारिफ कराने वाले ब्रोशर रखे गए थे। इसके अलावा भी कई मकामात पर मुख्तलिफ फिल्मी थीम के साथ सयाहों को महसूस किया जा रहा है और फिल्म और सकाफत का यह नया इम्तिजाज इस साहिली शहर की तरफ मजीद सयाहों को ला रहा है। चीन और अरब ममालिक के इंटरनेशनल यूथ पोइट्री फेस्टिवल का आगाज ग्वांगझू में हो गया। फेस्टिवल में 13 अरब ममालिक समेत 100 से ज़ायद शुअरा और अदीब शरीक हैं। 9 रोज़ा तकरीबात में अदबी मकान में और सकाफती सरगर्मियाँ शामिल हैं। चीनी और अरब शुअरा ने इफ्तिताही तकरीब में मुश्तरका परफॉर्मेंस पेश की। शुरका ने मुख्तलिफ सकाफती मकामात का दौरा किया। मुंतज़मीन के मुताबिक ये फेस्टिवल आलमी अदबी और सकाफती रवाबित मज़ीद मजबूत बनाने का अहम प्लेटफॉर्म बन चुका है। चीन और अरब ममालिक का इंटरनेशनल यूथ पोइट्री फेस्टिवल 2026 का इजलास हफ्ते को चीन के सूबे गुआंगडोंग के शहर ग्वांगझू में शुरू हुआ, जिसमें चीन और 13 अरब ममालिक के 100 से ज़ायद शुआरा, मुसन्निफीन और स्कॉलर्स इकट्ठे हुए ताकि अदबी तबादले से सकाफती रवाबित को गहरा किया जा सके। 9 मई से 17 मई तक जारी रहने वाला ये 9 रोज़ा फेस्टिवल सकाफती तकरीबात की एक मुतनव्वे फहरिस्त पेश करता है। इफ्तिताही तकरीब में चीनी और अरब शुआरा ने मुतादिद परफॉर्मेंसेज पेश की। तकरीब के अलावा शुरका ने गुआंगडोंग लिटरेचर म्यूजियम जैसे सकाफती मकामात का दौरा किया ताकि गैर मादी सकाफती वर्से और मुनफरिद लिंगनांग सकाफत को जान सकें। इस फेस्टिवल के दौरान मेहमानों ने 3 शहरों ग्वांगझू, शेंजिन और बीजिंग का सफ़र किया और इल्मी मकालमे और दीगर सकाफती तबादले की सरगर्मियों में हिस्सा लिया। चाइना राइटर्स एसोसिएशन की तरफ से 2024 में शुरू किया गया ये फेस्टिवल बैनुल अक़वामी अदबी तबादले के लिए एक अहम प्लेटफॉर्म बन चुका है। गुज़श्ता कामयाब एडिशंस में ब्रिक्स और लातीनी अमरीकी ममालिक पर मरकूज़ इजलास शामिल थे। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, देखते रहिए GNN। वेलकम बैक। अब बारी है सेगमेंट चाइना रिपोर्ट की। पाक चीन दोस्ती के रंग सिफाती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने पर इस्लामाबाद में मुनफरिद तकरीब का इनेकाद किया गया। चीनी खानों का मेला, जहां जायके बने सिफाती जुबान। फेस्टिवल सिर्फ खानों का नहीं बल्कि सकाफतों के मिलाप का हसीन मजहर है, जहां चीन से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने रिवायती खाने पेश किए, जिनमें हर डिश की एक अपनी कहानी है। सुनिए चाइना रिपोर्ट में। पाकिस्तान और चीन के सिफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने पर इस्लामाबाद में एक मुनफरिद तकरीब मुनक़िद हुई, चीनी खानों का मेला, जहां जायके बने सिफारती ज़बान।
یہ فیسٹیول صرف کھانے کا نہیں بلکہ ثقافتوں کے ملاپ کا ایک حسین مظہر ہے۔ چین کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے اپنے روایتی کھانے یہاں پیش کیے، جن میں ہر ڈش ایک کہانی سناتی ہے۔ اس خاص ڈش کی تفصیل جانتے ہیں ہماری چینی ساتھی صبا وانگ سے۔ دوستوں آپ دیکھیں یہ لذیذ کھانے یہ ننشا سے ہے۔ ننشا چین کے شمال مغرب میں ایک خود اہلیار علاقہ ہے اور وہاں گرمی زیادہ ہے اور ہوا خشک ہوتا ہے، اور پرانے زمانے میں جب وہاں کے کسان کھیتوں میں کام کرتے تھے تو دوپہر میں کھانا پکانے کا وقت نہیں ہوتا ہے، اس لیے انہوں نے لیانگ پھی اور لیانگ کاؤ ایجاد کی۔ آپ دیکھیں یہ لیانگ پھی ہے وہ جو آٹے سے نشاستہ نکال کر بھاپ پر پکائی جاتی ہے، اور آپ دیکھیں یہ پتیاں کاٹی جاتی تھی اور پھر سرکہ اور مرچ، لال سرخ مرچ اور یہ ککڑی کیرٹ بھی ڈال کر کھاتے ہیں، اور یہ ذائقہ کھٹا اور اسپائسی ہوتا ہے، اس لیے گرمیوں کا بہترین علاج ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں یہ لیانگ کاؤ ہے، گرمیوں میں ٹھنڈی میٹھی ہے، تو کھانا کھانے کے بعد یہ کھاتے ہیں، ایک کھٹا اور ایک میٹھی، یہ ننشا لوگوں کی بہترین چیزیں ہیں۔ کھانا صرف بھوک مٹانے کا ہی ذریعہ نہیں، یہ ایک عالمی زبان ہے۔ اس سے ایک دوسرے کی ثقافت اور روایت کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ ایسے فیسٹیولز لوگوں میں فاصلے کم کرتے ہیں اور دل قریب آ جاتے ہیں۔ جہاں ہمارے پاس پولیٹیکل ڈپلومیسی ہے، ملٹری ڈپلومیسی ہے، اسپورٹس ڈپلومیسی ہے، میڈیکل ڈپلومیسی ہے، وہاں یہ فوڈ جو ہے یہ ایک بہت امپورٹنٹ ذریعہ ہے۔ یہ ایک نیا طریقہ ہے جس طریقے سے ہم ان چائنیز کلچر کے ساتھ تھوڑی سی الائنمنٹ کر سکتے ہیں، یا تھوڑا سا ہم ہم آہنگی کر سکتے ہیں۔ فیوچر میں ہم شاید ایک فوڈ فیوژن کی ہماری فارمز جو ہیں، کچھ نئی ڈشز جو ہیں وہ پاکستان میں انٹروڈیوس ہوں۔ باقی جو چیزیں بھی ہوتی ہیں وہ ہم میڈیا پہ دیکھتے ہیں، ہم ٹی وی پہ دیکھتے ہیں کہ پاکستانی اور چائنیز لوگ کیسے ہیں، لیکن یہاں پہ ایکچولی وی گیٹ ٹو میٹ پیپل کہ کتنا ایک دوسرے کو ہم نائسلی جو ہے وہ ٹریٹ کر سکتے ہیں، اور ایکچولی نیچر کیسا ہے لوگوں کا، اور ہمارا کلچر کتنا سملر ہے، خاص طور پہ کوزین کے بارے میں۔ لائک صرف ایسا نہیں ہے کہ ہمیں چائنیز فوڈ پسند ہے، چائنیز پیپل کو بھی پاکستانی فوڈ پسند ہے، اینڈ دے لائک ٹو میٹ پاکستانی پیپل۔ چین اور پاکستان کی دوستی ہمیشہ سے مضبوط رہی ہے، مگر ایسے مواقع اسے مزید گہرا کرتے ہیں۔ جب ہم شروع میں پاکستان آئے تو ہمیں پاکستانی کھانا اتنا پسند نہیں آیا، لیکن پھر جب ہم نے اسے متعدد بار آزمایا تو اب یہ ہمیں بہت پسند آتا ہے۔ ایسے ہی پاکستانی لوگوں کو ہمارے چینی کھانے جیسے کہ ہاٹ پاٹ، سنکیانگ کے کھانے، لامیان نوڈلز، چائنیز پلاؤ انہیں بہت پسند ہیں۔ ڈفرینٹ ملکوں کا ڈفرینٹ کھانا ہوتا ہے اور وہ ان کی کلچر کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے، ان کے ٹیسٹ برڈس کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح جب ڈفرینٹ کلچر کے لوگ آپس میں بیٹھتے ہیں اور اپنے فوڈ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں تاکہ ڈفرینٹ لوگ آئیں اور اس کو ٹیسٹ کریں، تو اس طرح کے فوڈ فیسٹیول قربت کا ایک ذریعہ بن جاتے ہیں، جس سے بہت سے لوگ آپس میں مل کے بیٹھتے ہیں، کھاتے ہیں اور ایک دوسرے سے بات چیت کر پاتے ہیں ان کے ٹیسٹ کے اکارڈنگ۔ تو میرے خیال میں اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے۔ دوستی اور سفارتی تعلقات کی پلاٹینم جوبلی کی مناسبت سے اس فیسٹیول میں چین کی موسیقی کی جھلک بھی دکھائی دی، جسے یہاں موجود حاضرین نے بہت سراہا۔ دوستی کا یہ جشن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ثقافت، ذائقے اور انسانیت یہ سب ہمیں ایک دوسرے کے قریب لاتے ہیں۔ یہ صرف ایک فیسٹیول نہیں بلکہ ایک پیغام ہے دوستی، احترام اور اشتراک کا۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، دیکھتے رہیے GNN۔
वेलकम बैक। प्रोग्राम चाइना टुडे में अब चलते हैं आज के आखिरी सेगमेंट न्यू विजन की जानिब। तो नाज़रीन, चीन का सिक्योरिटी डिविडेंड इतना अहम क्यों? आजकल न्यूज़ चैनल देखकर दिल घबरा जाता है। कहीं पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, कहीं सप्लाई चेन मुतासिर हो रही है। ऐसा लग रहा है जैसे सारी दुनिया वाइब्रेशन मोड पर जा रही हो। सब यही पूछ रहे हैं कि आखिर दुनिया को क्या हो गया है और क्या अब भी भरोसे वाली कोई जगह है? देखिए न्यूज़ विजन में। दोस्तों, आजकल खबरें देखकर दिल घबरा नहीं जाता। कहीं तेल की कीमतें बढ़ रही हैं, कहीं सप्लाई चेन मुतासिर हो रही है। ऐसा लगता है जैसे पूरी दुनिया फैब्रिकेशन मोड पर चल रही हो। सब यही पूछ रहे हैं, आखिर दुनिया को हो क्या है और क्या अब भी भरोसे वाली कोई जगह है इस दुनिया में? फिक्र न करें, आज हम परेशानी की बात नहीं करेंगे, बल्कि बात करेंगे तहफ़्फ़ुज़ के एहसास की। हाल ही में मैंने एक पाकिस्तानी थिंक टैंक के माहिर महमूद उल हसन खान को सुना, जिसमें उन्होंने एक इस्तिलाह इस्तेमाल की। उन्होंने कहा कि चीन का सिक्योरिटी डिविडेंड, आखिर ये सिक्योरिटी डिविडेंड क्या है? क्या ये सिर्फ चीनी अवाम के लिए है? आज हम आसान अल्फाज में इस मौजू को समझाने की कोशिश करेंगे। अगर हम दुनिया को एक बड़े कार्ड गेम के तौर पर समझें, तो जैसे कि हर खेल के कुछ उसूल होते हैं, कुछ रेफरेंस होते हैं, ऐसे ही इस खेल में देखें तो बैनुल अक़वामी इदारे और मालियाती निज़ाम मौजूद है। खिलाड़ियों में मुकाबला भी होता है, दावन भी, और सबको किसी न किसी शक्ल में फ़ायदा मिलता है, तभी खेल मंजम तरीके से चलता है। लेकिन आज क्या हो रहा है? कवायद तोड़ जा रहे हैं, रेफरेंस को नज़रअंदाज किया जा रहा है और बाज़ औक़ात खेरे क्या घाट को वापस भी ले लिया जाता है। यानी पूरा निज़ाम बेतरतीबी का शिकार है। मिसाल के तौर पर, अगर अपनाए हुरमुज़ में ज़रा सी कश्तकी पैदा हो जाए तो आलमी तेल की कीमतें फ़ौरन ऊपर चलती जाती है और इसका असर आप और मेरे बजट पर भी पड़ता है। जब दुनिया में यकीन और इस्तेहकाम न हो तो क्या हो गया? इसे निचली सतह पर समझें तो यूँ देखें कि आपको हर वक्त ये सोचेंगे कि आज गाड़ी की टैंक फिल करवाऊँ या नहीं, कल नौकरी रहेगी या नहीं। और बड़ी सतह पर देखें तो सरमायाकार सरमाया लगाने से घबराते हैं, कारोबार सुस्त पड़ जाता है और कंपनियों के अखराजात बढ़ जाते हैं। ऐसे वक्त में दुनिया को सबसे ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत होती है? एक ऐसे प्लेयर की जो इस्तेहकाम और बैश कोई फराहम कर सके। चीन तो ऐसा प्लेयर है जो न सिर्फ खुद अच्छा खेलता है, बल्कि चाहता है कि दूसरे भी अच्छा खेलें। चीन दूसरों के लिए भी रास्ता बनाता है, लेकिन कैसे? देखें, सबसे पहले बुनियादी तंसीबात की तामीर। चीन में एक कहावत है, अगर खुशहाली चाहिए तो पहले सड़क बनाओ। मजबूत बुनियादी तंसीबात तरक्की के लिए बुनियाद है। हम सब बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को जानते हैं, जिसके जरिए जदीद बंदरगाहें और लॉजिस्टिक कॉरिडोर्स मुख्तलिफ ममालिक को आपस में जोड़ रहे हैं। जब दुनिया के लिए बंदरगाही निज़ाम दबाव में हो, तब भी चीन यूरोप मारी बरदार ट्रेन्स चलती रहती है। यही हकीकी मानों में इस्तेहकाम है। और सबसे अहम मिसाल चीन बा इक्तिसादी रहदारी। ये मंसूबा सिर्फ सड़कों और पुल का मंसूबा नहीं, बल्कि एक तथाखेबों की तरह है जो चीन की जदीद टेक्नोलॉजी, मुतबादिल मालियाती ढांचे और पाकिस्तान को आपस में जोड़ता है। दूसरी बात, दुनिया की फैक्ट्री। चीन के पास मुकम्मल सनती निज़ाम मौजूद है। एक छोटे से बैच से लेकर सोलर पैनल्स और ईवी कार्स तक चीन सब कुछ तैयार करने की सलाहियत रखता है।
اس کا مطلب کیا ہے؟ اگر بیرونی دنیا میں بحران بھی ہو تو چین اپنی اندرونی پیداوار کو جاری رکھ سکتا ہے اور سپلائی برقرار رکھ سکتا ہے۔ جہاں کچھ ممالک آج چپس کی کمی کا شکار ہیں اور گل برزوں کی کمی کا، وہاں چین اپنی مکمل صنعتی صلاحیت کے ذریعے عالمی سپلائی چین کو سہارا دیتا ہے۔ اب آتے ہیں اصل نقطے پر۔ میری نظر میں سیکیورٹی ڈویڈنڈ کا مطلب ہے ایک ایسا پیکیج جو آپ کو ذہنی سکون، کم لاگت اور زیادہ مزاحمت فراہم کرے۔ پہلا فائدہ، مالیاتی مبادلہ۔ ماضی میں عالمی تجارت زیادہ تر سوئفٹ نظام کے ذریعے ہوتی تھی۔ یہ ایک بین الاقوامی مالیاتی ہائی وے کی طرح ہے، مگر اس کے اخراجات بھی ہیں اور پابندیوں کا خطرہ بھی۔ چین نے CIPS یعنی کراس بارڈر انٹر بینک پیمنٹ سسٹم متعارف کروایا، گویا ایک نئی مالیاتی شاہراہ۔ اس کے پیچھے حقیقی معیشت ہے، جیسے سولر پینلز اور EV کارز کی تجارت، نہ کہ صرف مالیاتی قیاس آرائیاں۔ پاکستانی تاجروں کے لیے اس کا مطلب ہے زیادہ آپشنز، زیادہ تحفظ اور زیادہ اعتماد۔ دوسرا فوائد، توانائی میں خود مختاری۔ جب مشرق وسطیٰ میں کشیدگی بڑھتی ہے تو تیل کی قیمتیں آسمان چھونے لگتی ہے۔ نتیجہ کیا ہے؟ گاڑیاں چلانا مہنگا، بجلی پیدا کرنا مہنگا۔ چین اس مسئلے کا کیا حل نکال رہا ہے؟ بڑے پیمانے پر شمسی اور ہوا سے پیدا ہونے والی توانائی کی ترقی۔ چین نہ صرف اپنی توانائی کی صحت بہتر کر رہا ہے، بلکہ سولر پینلز، EV کارز اور لیتھیم بیٹریز کی برآمد کے ذریعے عالمی توانائی کے منظرنامے کو بھی بدل رہا ہے۔ پاکستان کے لیے اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ کے پاس وافر دھوپ موجود ہے۔ اگر ہم چینی اعلیٰ معیار کے سولر پینلز اور نئی توانائی کی گاڑیاں استعمال کریں تو کیا ہم درآمدی تیل پر انحصار کم نہیں کر سکتے؟ جب توانائی وافر ہو تبھی معیشت واقعی مضبوط ہوتی ہے۔ یہی ہے حقیقی توانائی تحفظ۔ تو اب بات واضح ہے، چین کا سیکیورٹی ڈویڈنڈ کوئی کھورا کھلا نعرہ نہیں، یہ مالیات، صنعت اور توانائی کے ذریعے دنیا کو استحکام فراہم کرنے کی عملی کوشش ہے۔ پاکستان کے لیے یہ صرف سستی مصنوعات حاصل کرنے کی بات نہیں، CPEC پہلے ہی بیلٹ اینڈ روڈ کا نمایاں منصوبہ ہے اور پاکستان اس کا گہرا شراکت دار ہے۔ چین کی توانائی کی ٹیکنالوجی پاکستان کو تیل پر انحصار کم کرنے میں مدد دے سکتی ہے۔ چین کی صنعتی صلاحیت اور پاکستان کی مارکیٹ کو مل کر روزگار پیدا کر سکتے ہیں اور اقتصادی ترقی کو فروغ دے سکتے ہیں۔ آج کے غیر یقینی دور میں آپ کو ایسا شراکت دار کی ضرورت ہو جو استحکام، ترقی اور اعتماد دے سکے، تو وہی سب سے بڑی سیکیورٹی ہے۔ چین بطور ایک انٹرنیشنل سیکیورٹی ڈویڈنڈ عالمی اقتصادی نظام کو زیادہ متوازن اور محفوظ بنانے میں عملی کردار ادا کر رہا ہے۔ شمالی پاکستان میں دنیا کے بڑے پہاڑی سلسلہ کو قراقرم میں قدرتی حسن سے مالا مال وادی گلگت جہاں دنور کے مقام پر ایک ایسی جگہ ہے جو قربانی، محنت اور دوستی کی ایک لازوال داستان سناتی ہے۔ وہ قبرستان جہاں چینی انجینئرز اور مزدور ابدی نیند سو رہے ہیں، جنہوں نے چین کو پاکستان سے ملانے والی شاہراہ قراقرم کی تعمیر کے دوران اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ یہ شمالی پاکستان کی وادی گلگت ہے۔ جو دنیا کے ایک بڑے سلسلہ کو
काराकोरम में वाक़े और कुदरती हुस्न से माला माल है। यहीं दनियोर के मकाम पर एक ऐसी जगह भी है जो कुर्बानी, मेहनत और दोस्ती की एक लाजवाल दास्तान सुनाती है। ये है वो कब्रिस्तान जहां वो चीनी इंजीनियर्स और मजदूर अबदी नींद सो रहे हैं जिन्होंने चीन के खुद इख्तियार इलाके सिंकियांग से पाकिस्तान को मिलाने वाली शाहराए काराकोरम की तामीर के दौरान अपनी जानों का नजराना पेश किया। मेरा नाम अली अहमद जान है। मैं 1978 से यहाँ काम कर रहा हूँ। बाडर से लेके ठाकुर पुल तक 613 किलोमीटर रोड है। ये बनाते वक्त 210 जख्मी हुए हैं, 200 मरे हैं। इनमें से 88 यादगार में दफन है, कोई पहाड़ के नीचे गए हैं, कोई दरिया में गए हैं। मिले लाशें 88 है। तो चाइना वाले कहते हैं कि चीन और पाकिस्तान के ऐसा है, ये दोनों मुल्कों के शहीद हैं। शाहराए काराकोरम की तामीर का आगाज 1960 की दिहाई में हुआ और 20 बरसों में दुनिया की बुलंद तरीन पक्की सड़कों में शुमार होने वाली ये शाहराह मुकम्मल हुई। ये कोई आम सड़क नहीं थी। इसकी तामीर जान जोखिम में डालने के मुतरादिफ थी। खतरनाक पहाड़, बर्फानी तौदे, लैंडस्लाइडिंग और सख्त मौसमी हालात, ये सब इस मंसूबे के रास्ते की रुकावट थे। लेकिन जब अज़्म हिम्मत शामिल हो तो कोई रुकावट इसे मुतज़लज़ल नहीं कर सकती। इस कब्रिस्तान में मदफून इस बात के गवाह हैं कि जब कौमें मिलकर ख्वाब देखती हैं तो पहाड़ भी रास्ता देते हैं। उन्होंने अपने खून से गारा बना के 2 मुल्कों में ताल्लुकात कराया है। इस वजह से ये हर वक्त हमारा सर का ताज है। इन्होंने जाने देकर हमारे मुल्क की जाने दिया, इनकी खिदमत करना हमारा फर्ज बनता है। अली अहमद जान अपने एक और साथी अली मदद के साथ शुरू दिन से यहाँ खिदमत अंजाम देते रहे। इनसे जानते हैं कि बेआबो गया कब्रिस्तान सरसब्ज और देव कामत दरख्तों से आरास्ता कैसे हुआ और दोनों मुल्कों के दरमियान दोस्ती की एक यादगार बना। यहाँ कोई घास नहीं था। यहाँ सीमेंट का काम करते हुए तो पूरा कचरा था, इधर पत्थर था, रेत था। इन सबको बड़े खड़े निकाला, इसके अंदर डाल दिया, बाहर मिट्टी डाल के बराबर किया। बाहर जाकर बेलचे से वो उसमें पौधा लाते हुए घास लगाया। इसके बाद 79 में फिर ये पौधा 6 इंच का नसवार के प्लास्टिक के अंदर डाल के, ये पौधा नहीं, ये मेरा बच्चे है। जिस तरह मैं अपने बच्चों की खिदमत कम किया, इनकी खिदमत हमने ज़्यादा किया है। 4 अप्रैल 1978 को ये कब्र तैयार हुआ तो उसी एक दिन में ला के 54 बंदों को दफनाया। ये नीचे वाला 2 खाना है, वहाँ पे 54 बंदों को दफनाया। इसके बाद कभी एक एक्सीडेंट होकर मर गया, कोई बीमार होकर मर गया, कोई ब्लास्टिंग में मर गया। इस तरीके से दफन करता गया। तो पहले ऐसा था 108 कब्रें बना कर रखा था, जो जैसा लाश आता है दफनाता गया। आखिरी तक ये 88 यादगार में दफन है, 20 खाली कब्रें हैं। हर साल 4 अप्रैल को यहाँ मदफून चीनी बाशिंदों को खिराज अकीदत पेश करने के लिए एक तकरीब का एहतमाम किया जाता है। जिसमें चीन के अलावा पाकिस्तान में मुकीम चीनी बाशिंदों की एक काबिल ज़िक्र तादाद भी शरीक होती है। इस बरस चीन और पाकिस्तान के सिफारती ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह की मुनासबत से ये तकरीब ज़्यादा पुरवकार लेकिन अकीदत से मनाई गई। तकरीब की एक ख़ास बात यह भी थी
کہ شاہراہ قراقرم کی تعمیر میں شریک تھیان نیانگ شینگ بھی یہاں موجود تھے، جنہوں نے جان سے جانے والے اپنے ساتھیوں کو بھرپور انداز میں خراج عقیدت پیش کیا۔ وہ دونوں ملکوں کی دوستی میں مزید مضبوطی، خاص طور پر چین پاکستان اقتصادی راہداری کے حوالے سے بہت پر امید دکھائی دیے۔ جب میں اس شاہراہ قراقرم پر چلا تو میں نے سوچا کہ چین پاکستان اقتصادی راہداری میں پاکستان کے بہت سے دوستوں نے جوش و خروش سے اس کی تعمیر میں حصہ لیا۔ ہم عوامی جمہوریہ چین کے شہری اس بات کی گہری قدر کرتے ہیں۔ 认了这88个都是他的儿子，他的妈妈。这位是湖南的，这位是安徽的，李兴义的儿媳妇。今天突然在网上和我不期而遇，找到了我，要我帮他烧一炷香。 मेरा नाम मंजूर हुसैन है और मेरे वालिद साहब अली मदद 1978 से 2010 तक इसी चैनल यादगार के अंदर अपने खिदमत अंजाम देते हुए 33 साल उन्होंने अपनी खिदमत अंजाम देते हुए वो हाजिर सर्विस थे, वो वफ़ात हो गए। 2010 से अब तक मैं यहाँ अपनी खिदमत अंजाम दे रहा हूँ और 2017 में मिस्टर थेन साहब ने हमें यहाँ से चाइना लेके गया और उसमें हमें तकरीबन 4 सूबों में और 25 शहरों में पूरा घुमाया। तो वो एक टोटली एक चक्कर ही नहीं था, बल्कि या कोई टूर ही नहीं था, बल्कि यहाँ जो दफन है इनके विरसा से हमारी मुलाकातें हुई और कुछ समझ ले यहाँ उनके बेटा यहाँ दफन है तो उनके वालिदा से हमारी वहाँ मुलाकात हुई, किसी का वालिद इधर दफन है तो उसी का बेटे से हमें, और कुछ ऐसे लोगों से हमारी मुलाकातें हुई जिन्होंने यहाँ से काम से फारिग होकर वापस चले गए थे। चाइनीज़ वो ये भी कह रहे हैं कि हम तो यहाँ नहीं हैं या हम बड़े अरसों बाद हम यहाँ आते हैं, लेकिन आप हमारे प्यारों के यहाँ पे खिदमत करते हैं तो इस वजह से हम आपसे बहुत इंतहाई खुशी महसूस करते हैं। कभी इनके रिश्तेदार आते रोते रोते हमें भी रुलाते हैं, ये वो खुद भी रोते हैं। कोई अगरबत्ती जलाता है, कोई मोमबत्ती जलाता है, कोई फल फ्रूट रखते हैं, कोई पैसे जलाते हैं, कोई उनका कीमती कपड़े होता है जैसा इनका रूह जैसे पसंद करता था ऐसे चीज़ें यहाँ आकर यादगार में डालते हैं। ये हमारा दोनों मुल्कों को मोहब्बत करने के लिए, तरक्की करने के लिए, खुशी करने के लिए हमें जान भी जाए, हम इस यादगार को अहमियत हम ज़्यादा देते हैं। इंशाल्लाह जब भी कोई ज़रूरत पड़े तो हम जान देने के लिए दो मुल्कों की खुशी के लिए हम तैयार हैं। इस यादगार के करीब ही चाइना पाकिस्तान यूथ एक्सचेंज कम्युनिटी नामी तंजीम ने मकामी बच्चों के लिए चीनी ज़बान सीखने का एक मरकज़ भी कायम कर रखा है, जो इन दोनों मुल्कों के दरमियान राब्तों के फ़रोग़ के लिए अपना किरदार अदा कर रहा है। शाहराह कराकुरम तामीर करने वालों ने जो ख्वाब देखा था, उसकी ताबीर अब पूरी आबूताब से आया है। आज ये शाहराह चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी का अहम हिस्सा है, जो खित्ते में तरक्की के नए दरवाजे खोल रही है। दोस्ती और कुर्बानियों की बुनियाद पर कायम मजबूत राब्ता, ये सब चीन और पाकिस्तान के अवाम में एक दूसरे के लिए मोहब्बत और आगे बढ़ने के अज़्म की गवाही देते हैं। ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान चाइना दोस्ती जिंदाबाद। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मज़ीद तफसीलात जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.TV। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।